بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈز، ہیلو ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہنستی مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستی مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی ہماری کلیکشن جو ہے بہت خوبصورت، بہت یونیک اور ڈفرنٹ ٹائپ، ڈفرنٹ سٹائلز میں ہے کلیکشن، جو کہ بہت زبردست کلرز میں ہیں، بہت امیزنگ کلرز میں ہیں، یونیک سے کلر ہیں، ڈفرنٹ سے کلرز ہیں. آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے. آپ لوگوں نے اس کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا، اسے پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کرنی ہے اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوس کے ساتھ، اپنے نیبرس کے ساتھ، اور جن لوگوں کو بھی آپ جانتے ہیں سب کے ساتھ، تاکہ سب لوگ ہماری ان ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کو دیکھ سکیں، ان سے آئیڈیاز لے سکیں اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے بتا سکیں. آج کی ہماری کلیکشن جو ہے بہت خوبصورت، بہت زبردست ہے. شارٹ ڈریسز ہیں، بہت زبردست، بہت خوبصورت، ڈفرینٹ سٹائلز میں ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں ہیں، جو کہ بہت زبردست لگ رہی ہیں. آپ لوگوں کو بھی ضرور پسند آئے گی، آپ لوگوں کو بھی ضرور اچھی لگے گی. ڈفرینٹ سٹائلز میں شارٹ ڈریسز ہیں، ڈفرینٹ اسٹچنگ میں ہیں، ڈفرینٹ ڈیزائنز میں ہیں. بہت منفرد، بہت خوبصورت، بہت ہی زبردست کلیکشن ہے آج کی ہماری. آپ لوگوں نے اس کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا، اسے پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کرنی ہے اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوس کے ساتھ، اپنے نیبرس کے ساتھ، تاکہ سب لوگ ہماری کلیکشن، ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ان سے فائدہ اٹھائیں اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے بتائیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگتے ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ویڈیوز اور آئیڈیاز جو ہیں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل پسند آ رہی ہوں گی. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہیں، آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق ہیں. ہمارا چینل اس بات کا خاص خیال رکھتا ہے کہ ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز جو ہیں ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈز کی پسند کے مطابق ہوں، اور ہمارے فرینڈز، ہمارے ویورز جو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں تو وہ بوریت محسوس نہ کریں اور بور نہ ہو، پورے اینڈ تک دیکھیں. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر جو آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں وہ کیسی لگتی ہیں، اور آج کے ہمارے ویڈیوز، ہمارا آئیڈیاز جو ہے آپ لوگوں کو، آج کے ہماری ویڈیو، آج کا ہمارا آئیڈیا کیسا لگا، کلرز کیسے لگے، اسٹچنگ کیسی لگی. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گی. ہمارے چینل پر اور بھی مزید ڈفرینٹ قسم کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں آپ لوگوں کے لیے، جن کو آپ دیکھ سکتے ہو، جن سے آئیڈیاز لے سکتے ہو. تو ویورز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا اور ہمارے چینل پر منفرد ویڈیوز اور آئیڈیاز سے فائدہ اٹھائیے گا، ان کو دیکھیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل، تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.